गए बाजी के लाशे पर वो भाई ना रहा, बहनों का जो पर्दा बनाता था वो भाई ना منظر کو دیکھا ہوگا زینب نے، خدایا کیسے اس منظر کو دیکھا ہوگا زینب نے، ردا کے پاس باکے دو گئی غازی کے لاشے پر، محمد کی نواسی کو مدینہ یاد آتا ہے، محمد کی نواسی کو مدینہ یاد آتا ہے، اسے جب تازیانے مار کر ظالم اٹھاتا ہے، شام وہ مقتل سے اٹھ کر مدینے سے تو پردے میں اسے عباس لایا تھا، نہ جانے کس طرح زینب گئی غار